آئی حضرات، مجھے یہ ڈر ہے کہ رسوا کہیں نہ ہو جاؤں، مجھے یہ فکر کہ رسوا کہیں نہ ہو جاؤں، اسے یہ ڈر ہے کہ مجھے یہ فکر کہ تنہا کہیں نہ ہو جاؤں، اسے یہ ڈر ہے کہ رسوا کہیں نہ ہو جاؤں، وہ میری قبر پر اس خوف سے نہیں آتا، میں اس کو دیکھ کے زندہ کہیں نہ ہو جاؤں۔ شاعری صرف احساس کی نرمی کا نام نہیں ہے، بلکہ شاعری جذبوں کی شدت کا نام بھی ہے، اور جب احساسات کے گلابوں کے ساتھ جذبوں کی آگ دہکتی ہے تب شاعری جنم لیتی ہے۔ میں اس تمہید کے ساتھ محترم حاجی کشش ایٹوی صاحب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، جنہوں نے ایک پورا منظرنامہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، شاعر کے طور پر بھی، ناظم مشاعرہ کے حوالے سے بھی، اور مختلف شہروں میں مشاعروں کے انعقاد کے حوالے سے بھی، جن کا ذکر محترم طاہر فراز صاحب نے بھی کیا تھا، گرانڈ مشاعرے کیا کرتے تھے، بینک سے آپ کا تعلق رہا، بینک کر رہے ہیں، اور فی الحال میں نے بتایا تھا کہ وہ ڈائریکٹر ہیں ایٹا اربن کوآپریٹو بینک کے، اور سینٹرل بینک سابق مینیجر ہیں۔ جناب حاجی کشش ایٹوی صاحب سے میں گزارش کر رہا ہوں، جو صدر ہیں۔ دعائیں ہیں آپ کی ضرور۔ چند اشعار کی اجازت چاہتا ہوں حضور۔ کسی لائق ہو تو محبتوں سے نواز دیجیے، بھائی اجازت حضور۔ طاہر بھائی، عرض کرتا ہوں، کچھ فرما رہے ہیں حضور، بچہ ہوں آپ کا حضور۔ میں وہیں سے حاضری درج کراتا ہوں جہاں سے ہلال بھائی نے تعارف کرایا تھا۔ آپ کی دعاؤں کا طالب ہوں، عرض کرتا ہوں۔ عرض کیا ہے کہ خطاؤں پر جو شرمندہ نہیں ہے، خطاؤں پر جو شرمندہ نہیں ہے، میری نظروں میں وہ زندہ نہیں ہے۔ خطاؤں پر جو شرمندہ نہیں ہے، خطاؤں پر جو شرمندہ نہیں ہے، خطاؤں پر جو شرمندہ نہیں ہے، میری نظروں میں وہ زندہ نہیں ہے۔ اور ہماری ذات تو زندہ رہے گی، ہماری ذات تو زندہ رہے گی، تمہارا ظلم پائندہ نہیں ہے۔ ہماری ذات تو حضور، میں عرض کروں کہ وہ جام، ساقی، پیمانہ، پیار، محبت، شراب، شباب، یہ سب گزرے زمانے کی باتیں ہیں۔ اس دور میں آئیے جہاں آپ ہیں، آپ کے بچوں کی، نئی نسلوں کے مستقبل کا سوال ہے دور حاضر میں۔ اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں، مبارکباد بھی دیتا ہوں ہلال بھائی کو، ایسی نشست انہوں نے، نشست نہیں کہہ سکتا میں، آل انڈیا مشاعرہ منعقد کیا ہے کہ جہاں سے ادبی پیغامات آپ تک، ہر شاعر نے ایک نئے نئے انداز میں، اشاروں میں بات کی ہے، اور میں بھی اس بات کو مانتا ہوں، وہ کوئی ادبی محفل نہیں، کوئی آل انڈیا مشاعرہ نہیں جو اپنی قوم کے لیے کوئی پیغام نہیں دیتا۔ صرف پیار محبت کی بات ہوتی ہے تو وہ ادبی محفل کسی لائق، کسی شمار میں نہیں آتی۔ میں پھر سے مبارکباد دیتا ہوں بھائی ہلال بھائی کو، شعر عرض کرتا ہوں، اجازت حضور۔ عرض کیا ہے کہ خلیج ذہن جس طرح باقی ہے، شعر دیکھیں شبر بھائی، دعائیں چاہیے حضور۔ خلیج ذہن میں کچھ اس طرح باقی ہے، ابھی دلوں میں غموں کا حساب باقی ہے۔ کہ خلیج ذہن میں کچھ اس طرح باقی ہے، خلیج ذہن میں کچھ اس طرح باقی ہے، ابھی دلوں میں غموں کا حساب باقی ہے، اور سمجھ سمجھ کے جس سے پڑ رہا ہے صدیوں سے۔ کیا بات ہے، خلیج ذہن میں کچھ اس طرح باقی ہے، ابھی دلوں میں غموں کا حصہ باقی ہے، اور سمجھ سمجھ کے جسے پڑ رہا ہے صدیوں سے۔
اسی کتاب کا پہلا ہی باب باقی ہے. واہ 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 واہ. سمجھ سمجھ کے جسے پڑھ رہا ہے صدیوں سے, زندگی گزر گئی, صدیاں گزر گئی اس ملک کے لیے قربانیاں دیتے ہوئے, اس قوم کو آج تک یہی نہیں سمجھ پائی. بیٹا یہ مائک کام نہیں کر رہا بیٹا. ہاں آپ ماشاءاللہ, آپ جتنا آپ نے پڑھا ہے نا اس سے زیادہ پڑھوں گا حضور. ویسے صدارتی کلامت کے لیے بہت کم لوگوں کی وہ رہتی ہے, لیکن میں بڑا خوش ہوا کہ ایسی ایسی عظیم شخصیات بھائی بچہ ہوں کہ وہ ایسی ایسی عظیم شخصیات یہاں تشریف فرما ہیں. یقینی طور سے جیسے بھائی نے آج طاہر بھائی نے بہت موڈ سے شعر پڑھے, ایک ایک شعر ایسا لگتا تھا پھر اسی پرانے زمانے 30-32-35 سال پہلے بھائی سے ملاقات جب ہوئی مراد آباد جب پوسٹنگ تھی, آج اسی موڈ میں انہوں نے صرف اس لیے پڑھا. کتنی عظیم جہاں محفل ہے آپ جیسی شخصیات یہاں تشریف فرمائے, لگا ان کے دل سے لگا, انہوں نے اس دل سے پڑھا کہ واقعی شعر آپ تک پہنچنا چاہیے. کوشش کرتا ہوں ایک دو شعر پہنچانے کی. عرض کیا کہ خلیج ذہن میں کچھ اس طرح باقی ہے, ابھی دلوں میں غموں کا حساب باقی ہے, اور سمجھ سمجھ کے جسے پڑھ رہے ہو صدیوں سے اسی کتاب کا پہلا ہی باب باقی ہے, اور بدل ہی سکتا ہے ساقی نظام میں خانہ, ہماری جام میں اتنی شراب باقی ہے. بدل ہی سکتا ہے, یہ پیغام ہے جو نئی نسلوں کے لیے ضروری ہے. ان میں یہ جذبہ آنا چاہیے, یہ جوش انہیں لگنا چاہیے, انہیں اس طاقت کا احساس ہونا چاہیے. دے آر ویری ایفیشینٹ کہ بدل بھی سکتا ہے. سمجھ سمجھ کے جسے پڑھ رہے ہو صدیوں سے اسی کتاب کا پہلا ہی باب باقی ہے, اور بدل بھی سکتا ہے ساقی نظام میخانہ, ہماری جام میں اتنی شراب باقی ہے. اور عرض کرتا ہوں کہ جو حادثات مقابل ہیں, جو دور حاضر میں دیکھ رہے ہیں آپ, جو حادثات مقابل ہیں ٹل بھی سکتے ہیں, جو حادثات مقابل ہیں ٹل بھی سکتے ہیں, اداس کیوں ہو زمانے بدل بھی سکتے ہیں. جو حادثات مقابل ہیں ٹل بھی سکتے ہیں, جو حادثات مقابل ہیں ٹل بھی سکتے ہیں, اداس کیوں ہو زمانے بدل بھی سکتے ہیں. اور کبھی خیال بھی آیا نہ تھا خدا کی قسم, کبھی جو حادثات مقابل ہیں ٹل بھی سکتے ہیں, اداس کیوں ہو زمانے بدل بھی سکتے ہیں. اور کبھی خیال بھی آیا نہ تھا خدا کی قسم کہ جسم و جان کی یہ رشتے بدل بھی سکتے ہیں, کبھی خیال بھی آیا نہ تھا خدا کی قسم جسم و جان کی یہ رشتے بدل بھی سکتے ہیں. اور ہماری خاکے نشیمن کریدنے والوں, اٹھے شرار تو یہ پھول جل بھی سکتے ہیں, ہماری خاکے نشیمن کریدنے والوں, کبھی خیال بھی نہ تھا خدا کی قسم کہ جسم و جان کی یہ رشتے بدل بھی سکتے ہیں. اور ہماری خاکے نشیمن کریدنے والوں, اٹھے شرار تو یہ پھول جل بھی سکتے ہیں. اور عرض کرتا ہوں کہ ہر سمت فضاؤں میں دھواں دیکھ رہا ہوں, ہر سمت فضاؤں میں دھواں دیکھ رہا ہوں, میں کل کی تباہی کے نشاں دیکھ رہا ہوں. دعائیں. ہر سمت فضاؤں میں دھواں دیکھ رہا ہوں, ہر سمت فضاؤں میں دھواں دیکھ رہا ہوں, میں کل کی تباہی کے نشاں دیکھ رہا ہوں. اور پھولوں سے تبسم کی ادا چھین لی کس نے, ہر سمت فضاؤں میں دھواں دیکھ رہا ہوں, میں کل کی تباہی کے نشاں دیکھ رہا ہوں. اور پھولوں سے تبسم کی ادا چھین لی کس نے, موسم ہے بہاروں کا خزاں دیکھ رہا ہوں, ہر سمت فضاؤں میں دھواں دیکھ رہا ہوں, میں
کل کی تباہی کی نشاں دیکھ رہا ہوں اور پھولوں سے تبسم کی ادا چھین لی کس نے؟ موسم ہے بہاروں کا خزاں دیکھ رہا ہوں اور کیسے کیسے ظلم اب سہتے ہیں لوگ اور زبان سے کچھ نہیں کہتے ہیں لوگ کیسے کیسے ظلم اب سہتے ہیں لوگ اور زبان سے کچھ نہیں کہتے ہیں لوگ بے حسی ہے یا تقاضا وقت کا بے وفا کو با وفا کہتے ہیں لوگ کیسے کیسے ظلم اب سہتے ہیں لوگ اور زبان سے کچھ نہیں کہتے ہیں لوگ بے حسی ہے یا تقاضا وقت کا بے وفا کو با وفا کہتے ہیں لوگ بے وفا کو با وفا کہتے ہیں